आज मैं आपको बताने वाला हूँ 7 ऐसे तरीके, ऐसे औकात जिस वक्त आप अपने बच्चों को कोई भी बात समझाएं तो वो डायरेक्टली उनके लाशऊर में जाती है। लाशऊर मीन उनके अनकॉन्शियस माइंड में, जहाँ पर तमाम तर हैबिट्स, मेमोरीज इंस्टॉल्ड होती हैं। हम वालिदैन अक्सर गलती ये करते हैं कि हम जब एडवाइस करने पे आते हैं, उनको जब समझाने पे आते हैं, तो हम वक्त नहीं देखते, इमोशंस नहीं देखते, मौका महल नहीं देखते। बस जब भी दिल चाहता है समझाना शुरू कर देते हैं, लेक्चर देना शुरू कर देते हैं। उसका नुकसान ये होता है कि बहुत सारे टाइम ऐसा होता है कि हम चौबीसों घंटे रिसेप्टिव मोड के अंदर हमारा माइंड नहीं होता, यानी हर वक्त सीखने की पोजीशन में हमारा माइंड नहीं होता। हमारे माइंड को सीखने के लिए कुछ ख़ास तरीकों की, कुछ ख़ास औकात यानी टाइम की, और एक ख़ास किस्म की मेंटल स्टेट की ज़रूरत होती है। अगर ये तीनों चीज़ें यकजा हो जाएं तो हम रिसेप्टिव मोड में आ जाते हैं, और जो भी बात हमें समझाई जाए वो हमारे लाशऊर का हिस्सा होता है, यानी वो हमारी हार्ड ड्राइव के अंदर सेव होता है, और उसके बाद हम उसके अकॉर्डिंगली बिहेव कर रहे होते हैं। ये 7 औकात कौन से हैं, हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे ज़्यादा हाईली रिसेप्टिव मोड जो बच्चे का होता है, उसका जहन जो सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है किसी भी इंफॉर्मेशन को लेने के लिए, वो वक्त होता है सोने से पहले। यानी जब बच्चा सोने जा रहा हो, नींद की कैफियत में हो, गुनूदगी में हो, अबाउट टू स्लीप हो, कि आपको लगे कि 5-10 मिनट में ये सो जाएगा, उस वक्त उसकी जो ब्रेन फ्रीक्वेंसी होती है वो 4-7 के दरमियान पल्सेट कर रही होती है। इसको हम हिप्नोटिक स्टेट कहते हैं, थीटा स्टेट कहते हैं। इस स्टेट के अंदर हमारा कॉन्शियस माइंड साइड पे होता है, और लाशऊरी तौर पर हम क्या होते हैं, चार्ज, एक्टिव होते हैं। तो इस वक्त अगर कोई माँ, कोई बाप प्यार मोहब्बत से बातों बातों में कोई एडवाइस करे तो वो उसके लाशऊर के अंदर डायरेक्टली जा रहा होता है। दूसरा वक्त होता है जब बच्चा सुबह सुबह उठता है। चूंकि ब्रेन फ्रीक्वेंसी नीचे गई हुई होती है 4-7 के दरमियान, और जब वो बच्चा उठता है, अच्छा जब सो जाता है बच्चा तो ब्रेन फ्रीक्वेंसी 4 से भी नीचे चले जाती है, तो जब सुबह उठता है तो नीचे से ही आगाज़ होता है फ्रीक्वेंसी का। तो उस वक्त वो 0 के बाद से 0.5 से स्टार्ट होती है। जब वो 4, 5, 6 पे आती है तो उसकी आंखें खुलना शुरू हो जाती हैं, वो जागने लग जाता है। लेकिन सुबह भी वो 4-7 के दरमियान ही होता है। उस वक्त भी अगर कोई बात बच्चे को समझाई जाए तो वो उसके लाशऊर का हिस्सा बनती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ सुबह के टाइम पे बच्चों को प्रेशराइज किया जाता है, बच्चों को स्ट्रेस दिया जाता है, बच्चों पर गुस्सा किया जाता है, उनको नेगेटिव मोड के अंदर लाया जाता है, और यूं उनके अंदर रोजाना इस टाइम यानी सुबह के टाइम उनको स्ट्रेस दे दे के हम नेगेटिव उनकी पर्सनैलिटी बना रहे होते हैं, उनका माइंड नेगेटिव कर रहे होते हैं, चूँकि उनकी सुबह का आगाज़ ही गलत हो रहा होता है। और फिर अक्सर रात में भी इसी तरह की चीज़ें होती हैं, डरा धमका के हम सुला रहे होते हैं बच्चों को। तो ये दोनों टाइम पर बच्चों के साथ ज़्यादती हम कर रहे होते हैं। तीसरा टाइम होता है जब बच्चों को आप कोई स्टोरी सुनाएं। स्टोरी टेलिंग इज़ वन ऑफ द बेस्ट वे टू टीच एनीथिंग टू योर चाइल्ड। जब बच्चा कहानी सुनता है तो वो ऑटोमेटिकली उसकी ब्रेन फ्रीक्वेंसी नीचे चले जाती है। द सेम वे इज़ यूज्ड बाय अल्लाह सुब्हानहू ताला। कुरान पाक में हमें कहानियों की सूरत में समझाया गया है। तो जब आप बच्चों को कहानी सुनाएं तो कहानी में आप ऐसी पॉजिटिव चीज़ें ट्रांसफ़र करें बच्चों के, जो उनके लाशऊर का हिस्सा बने। कोई मोरल स्टोरीज सुनाएं, अंबिया की कहानियाँ सुनाएं, ठीक है। और जब वो कहानी सुनाएं तो फिर साथ साथ उनको कोई कुछ पॉजिटिव पैगामात भी दें। तो यही वो तरीका है जो कुरान पाक ने भी अपनाया है। चौथा टाइम होता है जब बच्चा बीमार होता है, तो भी उसकी ब्रेन फ्रीक्वेंसी क्या होती है, 4-7 के दरमियान या इससे थोड़ी ऊपर नीचे वो रहती है। तो जब बच्चा बीमार होता है तो उस वक्त भी बच्चों को प्यार मोहब्बत से, वैसे ही हम बड़ा लगाव हो जाता है हमारा, हम बच्चों को बड़ी एक्स्ट्रा अटेंशन दे रहे होते हैं, तो उस वक्त भी पॉजिटिव सजेशंस, अफर्मेशंस दी जा सकती हैं। 5वां टाइम होता है जब बच्चा कार्टून वगैरह देख रहा हो, कोई खेल खेल रहा हो,
تو اس وقت جب وہ مگن ہو اس کام میں، اس کا پوری اٹینشن اس پہ لگی ہوئی ہو، تو اس وقت بھی ہم پیار محبت سے اس کے کان میں جا کے، یعنی اس کو بجائے یہ کہنے کہ وہ پڑھائی میں تو دھیان نہیں دے، نیگیٹو چیزیں اس وقت ڈالتے ہوتے ہیں والدین جب بچہ کھیل میں مگن ہو یا کارٹون میں مگن، اس وقت پازیٹیو چیزیں اس کے مائنڈ میں ٹرانسفر کرنے کی کوشش کیجیے۔ چھٹا ٹائم وہ ہوتا ہے جب بچہ انتہائی کوئی ایکسائٹمنٹ اسٹیٹ کے اندر ہوتا ہے، ایکسائٹڈ ہوتا ہے، بہت زیادہ انرجیٹک ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ ہمارے جو ایموشنز ہوتے ہیں یہ جب بھی پیک پہ جاتے ہیں تو اس وقت اگر کوئی بات کہی جائے تو وہ پرماننٹ میموری کا حصہ بنتے ہیں۔ یعنی جب ہم بہت کوئی غم میں ہوں تب بھی کہی ہوئی بات ہمارے لاشعور میں وہ میموری جو ہے نا چپک جاتی ہے ایموشنز کے ساتھ جا کے، یا ہم بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں تب بھی۔ آپ کو میں اس کی اگزامپل دوں، دیکھیں کمرشل ایڈس میں اس کی بڑی ایگزامپل، اس کی اپلیکیشن پائی جاتی ہے۔ جب آپ میچز وغیرہ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، اس وقت جتنے بھی اشتہارات ہوتے ہیں وہ اتنے مہنگے کیوں ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ ہم اس وقت ایک پیک اسٹیٹ کے اندر ہوتے ہیں، یا تو ہم بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، ہماری ٹیم جیت رہی ہوتی ہے، تو وہ بار بار وہ اس نے سکس لگایا اور اس کے بعد فوری طور پہ کسی جو ہے وہ سافٹ ڈرنک کا ایڈ آ گیا، تو وہ کیا کیا، اس نے اس پیک ایموشنز کے فوری بعد کیا کیا، اپنی پروڈکٹ کو ایسوسیٹ کر دیا مائنڈ کے اندر۔ تو ہم اس کی پروڈکٹ کو کیا کرتے ہیں، ایکسائٹیڈ وے میں استعمال کرنے لگ جاتے ہیں۔ جب بھی ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے تو ہمیں ہمارا دل چاہتا ہے ہم بھی وہ پئیں لے کے خرید کے، یا ہم اس وقت سیٹ پوزیشن میں ہوتے ہیں، یعنی ہماری ٹیم ہار رہی ہو تب بھی ان کو فائدہ ہوتا ہے کمپنیز کو۔ کیوں؟ کیونکہ بیسکلی ایموشن چاہے وہ ایکسائٹمنٹ کے ہوں چاہے وہ سیڈنس کے ہوں، دونوں صورتوں میں وہ چاہتے ہیں کہ ہماری پروڈکٹ جو ہے وہ ایسوسیٹ ہو تاکہ ہمارے مائنڈ میں وہ میموری میں پرماننٹ جو ہے وہ جگہ بنے۔ تو بالکل اسی طریقے سے آپ بھی بچوں کی ایسی اسٹیٹ کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اس وقت بچوں کو کوئی اچھی بات سمجھا سکتے ہیں۔ ساتویں چیز، جب بچے ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ ٹریول کر رہے ہوں تو ٹریول کی صورت میں بھی کیا ہوتا ہے کہ جب ہم بچوں کے ساتھ گھومنے پھرنے نکلے ہوئے ہوتے ہیں، سفر میں ہوتے ہیں، تو اس وقت چونکہ وہ بچہ بہت ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، بڑی تیزی سے اس کے ذہن میں پکچرز بن رہی ہوتی ہیں، تو وہ انکانشیس اسٹیٹ کے اندر جا رہا ہوتا ہے۔ اس وقت اس کو اگر آپ کوئی اچھی بات سمجھائیں تو وہ بھی بہت کارآمد ٹائم ہوتا ہے۔ یہاں پہ بھی میں جو ہے وہ کمرشل ایڈس کی ایگزامپل دوں گا کہ آپ دیکھیں گے کہ سارے شہر میں آپ کو بل بورڈ نظر آتے ہیں، بڑے بڑے کمپنیز کے جو ہے وہ بورڈز آپ دیکھتے ہوئے جاتے ہیں۔ کیا ضرورت ہے ان کو اتنا پیسہ خرچ کرنے کی مین روڈز کے اوپر وہ لگا کے رکھتے ہیں؟ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ روڈ پہ ڈرائیونگ کے دوران یا سفر کے دوران انسان لاشعوری طور پر ایکٹیو ہوتا ہے، چونکہ وہ بہت ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کا کانشیس مائنڈ ہٹ جاتا ہے سائڈ سے، انکانشیسلی وہ چیزوں کو پھر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہوتا ہے کہ بہت ساری چیزیں آپ کو یاد بھی نہیں ہوتی آپ نے کیا کیا دیکھی، ٹھیک ہے، لیکن وہ لاشعور میں سیو ہو گئی ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اتنے بڑے بڑے لاکھوں روپے کے اور کروڑوں روپے کے ایڈز جو ہے وہ آپ کو سڑکوں پہ بل بورڈ کی صورت میں لگے ہوئے نظر آتے ہیں، تاکہ وہ آپ کی اس اسٹیٹ کا فائدہ اٹھائیں اور وہ اپنی پروڈکٹ کو آپ کے مائنڈ کے اندر اس کی پوزیشننگ کریں۔ تو آپ بھی اس کا بڑا اچھا فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ آپ بچوں کو گھمانے پھرانے جب لے جائیں اور سفر کی حالت میں ہوں تو وہاں پر بھی آپ ان کو جو ہے ایڈوائز کریں، پازیٹیو پیپ ٹاکس کریں، پازیٹیو افرمیشنز دیں، اچھی اچھی باتیں کریں، تو وہ باتیں آپ کے بچے کے لاشعور میں سیو ہونا شروع ہو جائیں گے، بجائے اس کے کہ جب بچہ کوئی شرارت کرے اس وقت آپ کو یاد آتی ہیں ساری نصیحتیں۔ جب بچہ کوئی غلط حرکت کرتا ہے تو اس وقت آپ جو ہے وہ فوری طور پہ علامہ مولانا بن کے اس کو سمجھانا شروع کر دیتے ہیں، تو دیٹ از ناٹ اے گڈ ٹائم کہ جب بچے نے کوئی غلطی کی اور اس وقت سمجھا رہے ہیں، اٹ مینس یو آر، آپ کی بات اچھی ہو سکتی ہے لیکن آپ کا وقت اچھا نہیں ہوتا۔ تو وقت بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، بچے کی مینٹل اسٹیٹ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے جب آپ اس کو کوئی بھی بات سمجھا رہے۔ امید ہے یہ لیکچر آپ کو آپ کے بچوں کو سمجھنے اور ان کو بات سمجھانے میں مدد دے گا انشاءاللہ۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ۔